حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بخار بھی دوزخ کی بھاپ سے ہے۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ جب وہ کسی بخار چڑھی عورت کے پاس آتی تو اس کے لیے دعا کرتی اور پانی لے کر گریبان میں ڈال دیتی اور کہا کرتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اسی طرح بتلایا ہے کہ اس بخار کو پانی سے ٹھنڈا کیا کرو۔